मेरी और जुनैद की बड़ी बहस हुई। फिर जब मैंने जुनैद भाई की बात समझी, फिर उन्होंने मेरे लिए दुआ बड़ी की कि अल्लाह इसका भी दिल जो है ना वो फेर दे। जुनैद ने तो इस तरह भी कॉन्सर्ट्स किए हैं कि उसकी माशाल्लाह दाढ़ी थी, कुर्ता शलवार में जाके कॉन्सर्ट किए हैं। बाहर पीछे आते थे तो हमारे साथ, वो हमारे दावत व तबलीग के साथी होते थे, उनके साथ बैठ के फिर चले गए मरकज़, अभी कॉन्सर्ट करके उतरे। मेरा नाम हुमायूं जमशेद है और मेरा ताल्लुक़ बेसिकली इस्लामिक फ़ाइनेंस के साथ है और दुनिया भर में इस्लामिक फ़ाइनेंस के लिए काम करता हूँ। मैं क्या काम करता हूँ जी, अल्लाह मुझसे काम लेते हैं। 2017 तक मैं दुबई बेस था। मेरी ज़्यादातर वक्त पाकिस्तान से बाहर गुजरा है और जुनैद की शहादत के बाद फिर मेरा पाकिस्तान आना हुआ। जुनैद का मेरा 50 साल से ज़्यादा का साथ है और हम काफ़ी अर्सा, जब मैं छोटा था हम रूममेट्स भी रहे, एक ही रूम में शेयर करते थे। फिर जब यूनिवर्सिटी चले गए लाहौर में, तो मैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में पढ़ता था और जुनैद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर में पढ़ता था। तो फिर वो हमारी वालदा ने कहा कि जी अलग अलग हॉस्टल्स में नहीं रहना, क्योंकि एक साथ रहो। तो हमने फिर वहाँ स्टूडेंट लाइफ भी एक ही हॉस्टल में गुजारा। हमारा रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप था। लड़ाइयाँ भी होती थी और वो लाजिम है जब दो भाई, क्योंकि मेरे और जुनैद में फ़र्क ज़्यादा था नहीं, मुझसे सिर्फ 1 साल बड़ा था और तो बहुत सारी जब इंसान चीज़ें शेयर करता है तो ये तो लाजिम है कि कभी कभी लड़ाई भी हो, लेकिन एक जोड़ बहुत था, एक मोहब्बत बहुत थी। बल्कि अब तक भी कभी कभी ऐसे होता था कि हम 2-2 महीने नहीं मिलते थे। वो कहीं ट्रैवल कर रहा होता था, मेरे काम की नौयत ये थी कि मैं कहीं और ट्रैवल कर रहा होता था, लेकिन हम व्हाट्सएप के ऊपर हमेशा कांटेक्ट में रहते थे, छोटी छोटी बातों पर भी। मतलब सिली बातें नहीं होती जो आपस में लोग कर रहे होते हैं, वो भी हम छोटी छोटी बातों में कांटेक्ट में रहते थे। हम बहुत छोटी छोटी बातों में मशवरा चलता था। और अब जुनैद के जाने के बाद ये खाली एक मुझे एक भाई का ही लॉस नहीं है, मुझे एक दोस्त का भी लॉस है, मुझे खैर ख्वाह का भी लॉस है और मुझे एक ऐसे बंदे का भी लॉस है जिससे मैं हर छोटी छोटी बात पे मशवरा किया करता था। बचपन में हम बहुत शैतान थे दोनों और हमने मारे भी बड़ी खाई हैं अपने पेरेंट्स के से। बड़ी छोटी छोटी मस्तियाँ किया करते थे, लेकिन करते बहुत थे। फिर जब हमें मार पड़ती थी रोते भी बहुत थे। उसके बाद फिर वादे कसमें करते थे अपने वालिद साहब से कि आप कभी नहीं करेंगे। तो वो 24 घंटे नहीं गुजरते थे कि फिर किसी न किसी मस्ती में हम जो हैं वो शामिल हो जाते थे। तो ये इस तरह का हमने एक बचपन गुजारा है, लेकिन ये बड़ा भरपूर बचपन गुजारा है। हम सरगोदा में, मुझे याद रहते थे, बहुत छोटे थे। तो मेरे वालिद साहब एयरफोर्स में होते थे, तो फाइटर पायलट थे। उस ज़माने में सरगोदा एक नया एयर बेस बन रहा था, तो हमारा घर बिल्कुल आप समझ लें कि वो रनवे के साथ हुआ करता था। तो उस ज़माने में ऐसा सिस्टम था नहीं कि तारे बहुत लगी हों और दीवारें बहुत लगी हों, तो हम वो तारे फलांग के सीधा अंदर वो रनवे के साथ लेट जाया करते। हमें बड़ा शौक़ था जहाज़ों का, तो रनवे के साथ हम लेटे होते थे। अब जब भी कोई जहाज़ टेक ऑफ करता था, वो बंदा नीचे देखता है कि 2 बंदे लटके हुए हैं, तो वो फिर थोड़ी देर के अंदर एक आती थी मिलिट्री पुलिस की जीप, हमें उठा के फिर बाहर ले आती। फिर वाले साहब को शिकायत होती थी, फिर वाले साहब से बड़ी डांट पड़ती थी। तो इस तरह की बहुत सारी हमने जो है मस्तियाँ की हैं अपने बचपन में। जुनैद शुरू से ना जी, उसको वो कोई म्यूज़िशियन नहीं था, उसको शौक़ नहीं था। फिर जब हम FSC, जुनैद वॉज इन FSC, आई थिंक मैं फर्स्ट ईयर में था, तो जुनैद को ना गिटार का शौक़ पैदा हुआ। तो मेरे पेरेंट्स कहीं बाहर जा रहे थे, जुनैद ने उनसे रिक्वेस्ट किया कि मुझे गिटार ला के दो। तो अब वो गिटार तो ले आए, अब बजाना नहीं आता और गाना नहीं आता। तो जुनैद ने, वो मुझे आज तक याद है, उस ज़माने में यूट्यूब वगैरह तो था नहीं। उसके बाद एक किताब होती थी, उसे ख़रीदी, हाउ टू लर्न टू प्ले द गिटार। तो वो उसने करना शुरू किया। बेसिक तो कॉर्ड्स वगैरह तो उसने पकड़ना सीखे, बजाना शुरू किया, लेकिन अब गाने वाला कोई नहीं था। तो हमारा पैक्ट ये हुआ था कि जुनैद भाई वुड प्ले एंड मैं उनके साथ बैठ के फिर गाया करता था। फिर थोड़ी देर में देखा
کہ جو بھائی تو مجھ پہ ڈپینڈنٹ ہیں، اگر میں ساتھ میں نہیں گاؤں تو ان کا گٹار تو نہیں بجتا. تو پھر میری جنید بھائی سے بلیک میلنگ بھی ہوتی تھی. امی کوئی چاکلیٹس لے کے آئیں، کچھ چیزیں لے کے آئیں، تو پھر جنید بھائی سے میری ڈیل بھی ہوتی تھی. اچھا یار تو مجھے ایک یہ والا بار دے دے تو میں تیرے ساتھ کروں گا. پھر تو اس طرح ہم نے اس طرح شروع ہوا. پھر میں ہاسٹل چلا گیا. جب میں ہاسٹل چلا گیا، وہ کہتے ہیں نا کہ نیسیسٹی از دا مدر آف آل انوینشن. تو پھر جنید نے گٹار کے ساتھ ساتھ گانا بھی شروع کیا. تو جب میں ہاسٹل سے آیا تو میں دیکھا جنید بڑا اچھا گا رہے ہیں. تو میں کہا یار جنید بھائی ونڈرفل، تو اب تو آپ گا بھی رہے ہو اور بجا بھی رہے ہو. پھر وہاں سے بس کو ایک شوق ڈیولپ ہوا اور پھر تو باقی تو ہسٹری آپ کو پتہ ہے کیسے شروعات ہوئی. مجھے یاد ہے شروع میں تو ہم اپنے گھر میں ایک دوست کو بلا کے 3 آدمی بیٹھ کے کانسرٹ سنا کرتے تھے. بڑا وہ والے دن تھے کہ اتنا سوشل میڈیا تو تھا نہیں، تو بڑے خوش ہوا کرتے تھے. 1-2 گانے تیار کیے ہوئے تھے، ان کو ڈفرینٹ اینگل سے گانا، ڈفرینٹ پوزز سے گانا، اور بڑا خوش ہونا کہ واہ یار کیا زبردست ہم کر رہے ہیں. اس کے بعد پھر یہ وائٹل سائنس بنا، اور پھر کیسے یہ سارا اس زمانے میں پاکستان میں خاص طور پہ میوزک واز ناٹ اے فل فلیج کریئر، تو اس کو مور آف اے ہابی سمجھا جاتا تھا. تو وہ ان کو میرے پیرنٹس کہتے تھے شوق سے کرو، لیکن یہ ہے کہ اپنی تعلیم ختم کر لو. جنید نے کیا. پھر جنید مکینیکل انجینئر تھا بائی ایجوکیشن. جب اس کی BE ہو گئی، جب اس نے BS کر لیا، تو اس کے بعد پھر اس نے اس کو پرسو نہیں کیا ایز اے کریئر، بیکاز وہ پھر میوزک کر رہا تھا. تو میرے پیرنٹس کی فل سپورٹ تھی، بٹ صرف یہ تھا کہ آپ اپنی ایجوکیشن کو ضرور کمپلیٹ کر لیں. دیکھیں جنید واز رائٹ ایٹ دا پیک آف ہز کریئر. یہ فیصلہ نہیں ہوتا، یہ تو بس اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. تو جب جنید کا دل اتر گیا، اس کے بعد اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کوئی اور ریزن تھا نہیں اس کو پرسو کرنے میں. انیشلی تو میری جنید کی بڑی بحث ہوئی. پھر جب میں نے جنید بھائی کی بات سمجھی، پھر انہوں نے میرے لیے دعا بڑی کی کہ اللہ اس کا بھی دل جو ہے نا وہ پھیر دے. ہمارے فیملی میں تو کوئی اتنی زیادہ ریزسٹنس نہیں ہوئی، میں امیجیٹ فیملی کی بات کر رہا ہوں، لیکن ہمارے ملنے جلنے والوں کا جو حلقہ تھا بہت بڑا تھا، اور اس میں ہر طرح کی کرٹیسزم تھا. پھر جو بھائی کو اپنے فینس کے ساتھ بڑا کرٹیسزم دینا پڑا، کیونکہ آپ بہت سارے جو آپ کے فینس تھے وہ آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اب آپ اور اچھا ہم کو میوزک دیں. اور وائٹل سائنس اس زمانے کا آپ کو پتہ ہے ایک واز اے ہاؤس ہولڈ نیم، ہر کسی کو وائٹل سائنس. تو آل آف سڈن ان کے لیے بڑا دھکا تھا کہ اب جنید جمشید ول ناٹ بی ڈوئنگ میوزک اینی مور. تو میری امیجیٹ فیملی کا تو اتنا ایشو نہیں تھا، لیکن باہر پھر لوگوں کا بڑا ایشو تھا. جنید نے تو اس طرح بھی کانسرٹس کیے ہیں کہ اس کی ماشاء اللہ داڑھی تھی، کرتا شلوار میں جا کے کانسرٹ کیے ہیں. باہر پیچھے آتے تھے تو ہمارے ساتھ، وہ ہمارے دعوت و تبلیغ کے ساتھی ہوتے تھے، ان کے ساتھ بیٹھ کے پھر چلے گئے مرکز. ابھی کانسرٹ کر کے اترے. اور میں اس میں کچھ حضرات کا میں سمجھتا ہوں بہت بڑا ہاتھ ہے، اور بڑی حکمت سے انہوں نے ہم لوگوں کو لیا. کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ حرام کام ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. وہ کہتے تھے کرتے رہو یار، کرتے رہو. آہستہ آہستہ اللہ نے خود ہی اس کو چھڑوا دیا. جنید کی خوش قسمتی یہ رہی کہ اس کو ماحول بھی اچھا ملتا رہا اس کے بعد، اور پھر کرتے اللہ نے اس کا ہاتھ تھام دیا. اور پھر ایک دفعہ جب انسان کو اس بات کی سمجھ آ جاتی ہے نا، اور اللہ آپ کے دل میں آ جاتے ہیں، اس کو بڑا مشکل ہوتا ہے ٹو گیٹ بیک ٹو ویئر یو ور بیفور. اور پھر آپ دیکھیں اللہ نے اس کو کیا خوبصورت اختتام دیا. میں نے تو ہمیشہ بڑوں سے سنا کہ جس کا جیسا اختتام ہوتا ہے ویسی اس کی اگلی زندگی کا گمان کرو. تو وہ آپ کا اس کا اختتام بھی آپ سب کے سامنے ہے، جس طرح سے جنید گیا. تو میری نظر میں تو اللہ نے اس کو کامیاب کر دیا. اور دیکھیں اصل ہے یہی. بٹ یہ تھا کہ میرے لیے وہ 72 گھنٹے بہت مشکل تھے. میں تاثرات آپ کو کیا اس میں ایکسپلین کروں گا. اٹ واز بہت بڑا لاس تھا. لیکن اللہ کا احسان ہے، اللہ کا شکر ہے کہ جس طرح سے پورے پاکستان نے اس غم کے اندر شرکت کی تو غم بہت ہلکا ہو گیا. اور پھر جس طرح جنید بھائی کی کامیابی دیکھی تو اور دل کو تسکین مل گئی.
بٹ یہ ہے کہ جب اللہ کوئی تکلیف دیتے ہیں نا، تکلیف پہنچاتے ہیں، تو اللہ پھر اس کو برداشت کرنے کی بھی طاقت عطا فرما دیتے ہیں.